ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے سجاول میں خبر دیندا ہوں تے ایس ایس پی سجاول سھائي عزيز ٹالپر بدلي الطاف حسين لغاري کے نئے ایس ایس پی سجاول مقرر کیا ہوا ائی جی سندھ مشتاق مہر پارا ایس ایس پی سجاول سھائي عزيز ٹالپر کے بدلي کرے کھیس سی پی او رپورٹ کرن جو حکم نامو جاری کرے الطاف حسين لغاري کے ایس ایس پی سجاول جی چارج سنبھالن جو نوٹیفیکیشن جاری کیا ہوا مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com